Good evening and a very warm welcome to News Edge with Faria Idris. इलेक्शन से कबल एक जानिब नवाज शरीफ को रिलीफ मिल रहा है, PMLN के हक में ठंडी हवाएं चल रही हैं, तो दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून में अंदरूनी इख्तलाफात अब दिखाई देना शुरू हुए हैं। गुज़िश्ता इलेक्शन से कबल चौधरी निसार अली खान ने पार्टी से अलहदगी इख्तियार की थी। इस इलेक्शन से कबल शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल पार्टी से अलग थलग खड़े नजर आ रहे हैं। आज नून लीग की सफ़ों में इख्तलाफात को मज़ीद हवा साबिक वफाकी वज़ीर दानियाल अजीज़ ने दी, जब उन्होंने नून लीग के बहुत ही सीनियर, बहुत ही रिस्पेक्टेड एहसन इकबाल को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। दानियाल अजीज़ ने मुल्क में मौजूद महंगाई का जिम्मेदार भी एहसन इकबाल को करार दिया है। दानियाल अजीज़ इस लिहाज से अहम शख्सियत करार दिए जा सकते हैं कि पैनामा स्कैंडल के बाद ये उन 3 रहनुमाओं की सफ़ में शामिल थे जिनको अदलिया मुखालिफ तकरीर पर नाअहली भुगतना पड़ी थी, यानी जो सैक्रिफिशियल ग्राउंड था ये उसमें मौजूद थे। नाअहली भुगतने वाले दीगर 2 रहनुमा में तलाल चौधरी और निहाल हाशमी साहब थे। दानियाल अजीज़ ने एहसन इकबाल के बारे में क्या कहा, इस पर हम एक नज़र डाल लेते हैं। दानियाल साहब ये कह रहे हैं कि एहसन इकबाल बल्दियाती हुकूमतों के बारे में ख़ुद को अक्ल कुल समझते हैं। एहसन इकबाल को मुकामी हुकूमतों से मुतालिक तकरीर झाड़ने से पहले जवाब देना चाहिए कि वो गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में बतौर चेयरमैन प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी रिकॉर्ड तोड़ महंगाई पर काबू क्यों नहीं पा सके। एहसन इकबाल की नाअहली की वजह से हमारी हुकूमत अवामी सतह पर मुकम्मल नाकाम हो गई थी। हमारी पार्टी मुस्लिम लीग नून महंगाई को कम रखने का बहुत अच्छा रिकॉर्ड रखती थी, लेकिन महंगाई की वजह से हमारी पार्टी की साख को शदीद नुकसान पहुंचा। गरीब आवाम को कमर तोड़ महंगाई का सामना करना पड़ा, जो एहसन इकबाल की मुकम्मल नाअहली और नाकामी थी। पार्टी ने महंगाई का नोटिस लिया होता तो नाकामी पर यकीनन एहसन इकबाल को बरतरफ कर दिया जाता। इलेक्शन सर पर है और पार्टी महंगाई का नोटिस ना भी ले तो अवाम हर हाल में लेंगे। स्ट्रॉन्ग वर्ड्स फ्रॉम दानियाल अजीज़। दानियाल अजीज़ ही नहीं बल्कि पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी कई बार नून लीग को महंगाई लीग कहकर गुज़िश्ता हुकूमत के दौर में होने वाली जो महंगाई थी उससे अपने आप को अलग करते हुए नजर आते हैं। लेट्स वॉच बिलावल भुट्टो। ये हमारा जो पीडीएम का हुकूमत था, हमने तो मुल्क को जमहूरी और आईनी बहरान से निकालना था, मुआशी बहरान से निकालना था। कामयाब अगर नहीं हुए इसलिए कि हमारा इत्तेहादी खिदमत करने के बजाय अपना जाती दुश्मनियां पे तवज्जो दे रहे। आपने महंगाई लीग का असल चेहरा देख लिया है, अब आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौका देना पड़े। चाहे नून लीग का हुकूमत हो या पीटीआई का हुकूमत हो, इन्होंने गरीबों को कोई रिलीफ पहुंचाया है। जब नून लीग के पास खजाना का जिम्मेदारी था वो फेल हो चुके और पाकिस्तान भर में वो आज मुस्लिम लीग नहीं पाकिस्तान महंगाई लीग से पुकारे जा रहे हैं। दानियाल अजीज़ हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच दानियाल अजीज़ साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। सो यस प्लीज एक्सप्लेन, क्यों आपको लगा कि ये आपको पब्लिकली तमाम बातें करनी हैं? इसमें जी वाज़े तौर पर अवाम का ये दरीना मसला है, और ये जो आपने अभी क्लिप चलवाया है, मुझे आवाज़ आ रही थी उनकी। मैं ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए कोई मुस्बत प्रोग्राम हो महंगाई को कंट्रोल करने के लिए और बेरोजगारी को कम करने के लिए। जहाँ तक मुझे नज़र आ रहा है ये पीपल्स पार्टी वाले बातें तो बहुत करते हैं। ये काइंडली ये बता सकते हैं कि इनके पास क्या मनसूबा बंदी है कि महंगाई कम करनी है या बिजली के बिल कम करने हैं या फॉर दैट मैटर कोई और यही बात जो है ये अवाम सुनना चाहती है कि मुस्तकबिल में हम अपना दरगुजर करेंगे, किस तरह से हम 2 वक्त की रोटी घर लाएंगे, बच्चों की स्कूलों की फीस किस तरह देंगे, हम किस तरह गुजारा करेंगे। आप कह रहे हैं कि PMLN के पास ये मनसूबा बंदी है और इस मनसूबा बंदी पे अमल करने के लिए एहसन इकबाल साहब को सबसे पहले क्वेश्चन करना चाहिए। मनसूबा बंदी के लिए तो यही इंचार्ज थे ना जी, और अगर इनके पास जवाब नहीं है तो फिर कोई जवाब तो तलब करना होगा ना। ऐसे तो नहीं हो सकता कि हम अवाम में लटके हुए इलेक्शन लड़ें। अवाम तो ये सवाल पूछ रही है, मैं तो अपने गाँव से होकर आया हूँ तो सब मुझे यही सवाल पूछ रहे हैं कि इस चीज़ का क्या बनेगा। किस किस्म का एक्शन आपको लगता है एहसन इकबाल साहब के खिलाफ होना चाहिए? मुझे नहीं पता एहसन इकबाल साहब के खिलाफ कौन सा एक्शन होना चाहिए। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हम अपनी सिमत दुरुस्त करें। ये तो ऑब्वियसली सिमत नहीं है कि दुनिया तारीख की रिकॉर्ड महंगाई हम करें और हम समझें कि सब अच्छा है। सब अच्छा नहीं है और इसको बेहतर करने के लिए ही तो मैं इल्तिजा कर रहा हूँ। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का रिकॉर्ड
تمام جماعتوں سے بہتر ہے مہنگائی کے حوالے سے. جب بھی ان کی حکومت آئی ہے تو اس کو چھوڑ کے یہ جو نیشنل پرائس مانیٹرنگ کمیٹی کے احسن اقبال صاحب ہیڈ بنے ہیں, اس کے علاوہ جو تاریخ ہے مسلم لیگ نون کی, آپ تاریخ دیکھ لیں, فیکٹس دیکھ لیں, پاکستان مسلم لیگ نون کی سب سے کم تر مہنگائی رہی ہے. آپ نے کہا آپ حلقے میں پھر رہے ہیں, کیا لوگوں کی شکایات ہیں اس حوالے سے؟ وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی رسپانسبل ہیں کیونکہ 18 مہینے کی گورنمنٹ میں بہرحال آپ لوگ تھے. میں فریہ آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج بھی اس وقت بھی جب ہم یہ بات کر رہے ہیں, جو سینسٹیو پرائس انڈیکس ہے جس میں پاکستان کی روزمرہ کی استعمال کی اشیاء کی 51 آئٹمس ہیں, جس میں تیل, چینی, دودھ, چائے پتی سب کچھ ہے, وہ 40% ہے. 40% مہنگائی ہے. تو لوگ کدھر چلے جائیں؟ آپ کہتے ہیں تنخواہیں بڑھا دیں, کتنی تنخواہ بڑھائیں گے؟ یہ سال اگر اس طرح سے چلتا رہا تو یہ لوگ تو مر جائیں گے. آپ کیا پارٹی لیڈرشپ سے بات کی آپ نے اس حوالے سے؟ وہ متفق ہیں آپ کی رائے سے؟ کون پارٹی لیڈرشپ, پی ایم ایل این کی لیڈرشپ؟ پارٹی لیڈرشپ کا تو میری بات نہیں ابھی ہوئی ہے. ابھی تو میں نے سوال اٹھایا ہے کہ جی یہ اس کا جو خمیازہ ہم نے بھگتنا ہے, اگر ہم کوئی مثبت اس کا جواب دے سکیں تو ہمارا بڑا اچھا لوگوں کا رسپانس ہوگا. تو یہی تو میں طلب کر رہا ہوں. اور اگر جواب نہیں ہے ان کے پاس, جو منصوبہ بندی کے وزیر تھے, جو نیشنل پرائس مانیٹرنگ کی ذمہ داری تھی یہ کرنے کا, تو پھر ہمیں کہیں اور یہ طلب کرنا پڑے گا, لیکن جواب تو ہمیں دینا ہے. رائٹ. سو جو فائنینس منسٹرز تھے, سب سے بڑی منسٹری ان کے پاس, سب سے زیادہ ذمہ داری ان کے پاس, پہلے مفتاح اسماعیل تھے, پھر اسحاق ڈار, ان کو بھی رسپانسبل سمجھتے ہیں آپ؟ نیشنل پرائس مانیٹرنگ کمیٹی کے اگر آپ ٹی او آرز پڑھیں نا, تو پاکستان کے لیول پہ تمام صوبے اس میں شامل ہوتے ہیں, چیف سیکرٹریز کے حوالے سے فائنانس سیکرٹریز اور سیکرٹری فوڈ وغیرہ, اور نیشنل لیول پہ آپ کی فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس اور تمام تر جو نیشنل ادارے ہیں جس میں منسٹری آف فوڈ سیکورٹی ہے, دیگر ہیں, انڈسٹریز ہے وغیرہ, وہ سب یہاں پر ملتے ہیں نا جی. تو یہی ذمہ داری انہوں نے لی تھی جب یہ حلف اٹھایا انہوں نے, تو اس کا دیکھ رہے ہیں آپ کیا حشر نکلا ہے. سو یو سینگ کہ مایوس ہوئی ہے پارٹی کی کارکردگی, متاثر ہوئی ہے کیونکہ مین ذمہ داری احسن اقبال صاحب کی تھی. لوکل باڈی کا بھی آپ نے ذکر کیا دانیال عزیز صاحب, اور اینڈ آئی نو پرسنلی کہ آپ نے کتنا کام کیا لوکل باڈی کے لیے. اس حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے کہاں کہاں کوتاہی ہوئی ہے؟ جی لوکل باڈیز کے اوپر کوئی شک نہیں کہ میں نے بہت کام کیا ہے. اس میں بھی جیسے یہ مہنگائی کے بارے میں گمراہ ہیں, وہ آئینی ترمیم کے بارے میں بھی گمراہ ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو آرٹیکل 140A ہے, جس کمیٹی کے یہ خود ممبر تھے اس وقت جب رضا ربانی صاحب نے یہ 18ویں ترمیم لائی تھی, تو اس کو منون ویسے ہی چھوڑ دیا گیا تھا. تو اب اس میں کیا نقص نکلا ہے جو یہ اپنا نیا راگ الاپنا شروع ہو گئے. رائٹ. سو کچھ سجیشن بھی دیں, کیا کرے پی ایم ایل این اس بیگیج سے نکلنے کے لیے؟ آپ پھر اس پہ پروگرام کریں نا جی, باقی ساروں کو بلائیں, مجھے بھی بلائیں, تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا سامنے آپ کے. رائٹ. سو دیٹس انٹرسٹنگ. ہمارے ساتھ اس وقت نہال ہاشمی صاحب موجود ہیں, ان کو اس میں شامل کرتے ہیں. نہال ہاشمی صاحب, حلقے میں تو آپ بھی پھرتے ہوں گے, جو آج دانیال عزیز صاحب نے بات کی ہے, ڈو یو ایگری ود ہم؟ دیکھیے, آپ نے دانیال عزیز صاحب سے بات کر لی, وہ جو بات کر رہے ہیں اس کے جواب دے وہ ہیں, میں نہیں ہوں. میرے مطابق سوال پوچھیں گی تو میں اس کے جواب دے سکوں گا. ہر کسی سے ہر کوئی نہ ایگری ہوتا ہے نہ ڈس ایگری ہوتا ہے. عوام کو ایگری ہونا ہے اور حالات کو ایگری ہونا ہوتا ہے. ہم سب کے سیاسی جو ہم لوگ ہوتے ہیں, ہمارے اختلافات ہوتے ہیں ایشوز کے اوپر, ذاتی اختلافات نہیں ہوتے. تو ہر کسی کا اپنا پرسیپشن ہے اور اس پرسیپشن کے تحت وہ بات کرتا ہے. میرا پرسیپشن کچھ اور ہے, دانیال صاحب کا کچھ اور ہے, آپ کا کچھ اور ہوگا. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ میں موضوع ترین آدمی ہوں اس سلسلے میں. ٹھیک ہے, یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. پارٹی کے انٹرنل میٹرز میں موسٹ پرابلی آپ نہیں چاہیں گے کہ آپ کوئی موقف لیں, بٹ ایک جنرل پرسیپشن تو سر یہ ہے, جب آپ لوگ گورنمنٹ میں آئے, 18 مہینے کی گورنمنٹ رہی پی ڈی ایم کی, جس میں آپ کے الائز بھی ناراض ہیں. پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ یہاں موجود ہے, وہ بتائیں گی. لیکن اب اپنی پارٹی کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں جو حلقے کی سیاست میں کر رہے ہیں کہ مہنگائی کا وعدہ تو ہم نے کیا تھا کہ ہم کم کریں گے اور نہیں کر سکے. سو اس پہ کوئی غور و خوض ہو رہا ہے جماعت کے اندر؟ جی دیکھیے, ہماری جماعت جو ہے ایک مسلسل جد و جہد کرتی رہتی ہے, اور اس مسلسل جد و جہد کے نتیجے میں ہم نتائج پہ پہنچتے ہیں اور بہت اچھا رزلٹ دیتے ہیں. دیکھیں نا, جب ہمارے تھنک ٹینک جب سوچتے رہے کہ ہاؤ ٹو ڈیولپ دی انفراسٹرکچر آف دا نیشن, تو محمد نواز شریف صاحب نے گوادر پورٹ بنایا, کراچی کی نئی ایئرپورٹ ٹرمینل بلڈنگ بنائی, لاہور کی ٹرمینل بلڈنگ بنائی, اسلام آباد کی ٹرمینل بلڈنگ بنائی.
ہم جب کمیونیکیشن کا سوچتے رہے تو انہوں نے موٹر وے کو بنا دیا. بات ہوتی ہے جب ہم اکانومی کے ریوائیول کا سوچتے رہے تو سی پیک کو بھی بنا دیا. جب ہم نئے کارخانے لگانے کا سوچتے رہے تو ہم بجلی کے کارخانہ لگاتے آتے رہے. تو ہمارے پاکستان مسلم لیگ نون نواز کے اندر ایک مسلسل پروسیس ہے. تھنک ٹینکس ہمارے ہیں جو اس کو سوچتے ہیں کہ واٹ نیکسٹ. تو یقیناً ہم ہاؤ ٹو ڈیکریز دس مہنگائی اس کو بھی ہمیں دیکھنا, مگر اس کے ساتھ ہمیں وہ عوامل کو بھی دیکھنا ہے کہ آپ نے 18 نہیں ہمارے 16 مہینے تھا اور ہمارے اکیلے کے 16 مہینے تھے, یہ پی ڈی ایم کے 16 مہینے تھے, مگر اس سے پہلے جو 44 مہینہ تھے نا, کسی بھی الیکشن میں ایک ٹینیور میں 5 سال ہوتے, 60 مہینے ہوتے, 60 مہینے کے اندر 44 تو پی ٹی آئی نے استعمال کر لیا اور 16 جو تھا وہ پی ڈی ایم کے حصے میں آیا. تو اس میں جو بیج بویا تھا پی ٹی آئی نے 44 مہینوں میں, اس کی فصل ہم کاٹتے رہے اور ہم ایک بہت بڑا نقصان بھی اٹھایا اپنا پارٹی کا کہ ہم نے جو ہماری پارٹی کی پولیٹیکل کیپٹل تھی اس کو بھی ہم نے داؤ پہ لگایا. ایک کویسچن ہے ہاشمی صاحب, ہونے نہیں, ٹھیک ہے ڈیفالٹ نہیں ہونے دیا, ڈیفالٹ سے بچایا آپ نے, یہ تمام باتیں آتی رہیں, لیکن جو ایک ایکسپیکٹیشن تھی, چلے 16 منتھس کی گورنمنٹ تھی, کوئی تو وجہ ہوگی کہ اس کو کوئی اونرشپ بھی نہیں مل رہی اس گورنمنٹ کو. نہ نواز شریف صاحب اس گورنمنٹ کا ذکر کرتے ہیں, نہ کوئی اور اس کا ذکر کرتا ہے. پیپلز پارٹی تو پہلے ہی اپنے آپ کو الگ کر چکی ہے, کوئی اونرشپ کیوں نہیں لیتا؟ آپ کی بات بالکل بجا ہے. دیکھیے آپ کی بات بالکل بجا ہے. آئی ڈو ایگری ود دس. اس دوران 16 مہینے میں پاکستان کے میڈیا ہاؤسز کی بھی ذمہ داری تھی کہ ہم کنسٹرکٹیو بات کرتے. ہمارے جو بیرونی لوگ تھے وہ دیکھتے تھے اور ہمارے یہاں سے رات کو شام کو بیٹھ کے ہمارے اخبارات, ہمارے رسائل, ہمارے دانشور یہ کہتے تھے کہ جی نیکسٹ الیکشن, نیکسٹ الیکشن, نیکسٹ الیکشن. ہماری جو سرکاری بیوروکریسی تھی, جو ہمارے دیگر ادارے تھے, وہ تعاون نہیں کر رہے تھے اور مہنگائی انکنٹرول تھا کیونکہ کسی ایک گورنمنٹ کی حکومت نہیں تھی, مختلف جماعتوں کی ملا کر کے حکومت تھی. تو ایک انسرٹینٹی کا پیریڈ تھا یہ پورا 16 مہینہ انسرٹینٹی. ایون ہماری جو جوڈیشری ہے وہ بھی اس انسرٹینٹی میں اپنا کردار ادا کر رہی تھی. تو جب کسی جگہ انسرٹینٹی ہو, وہاں انویسٹمنٹ نہیں ہوتا ہے, وہاں پہ بزنس نہیں ہوتا ہے, وہاں پہ ٹریڈ نہیں ہوتا ہے, اس کے وجہ سے اس کے جو ایفیکٹس ہیں, اس کا جو فال ہے وہ عام لوگوں پہ, کنزیومر پہ پڑتا ہے کہ ڈالر بھی اوپر جا رہا ہے. جب ایک مایوسی کی لہر, جب میڈیا میں بیٹھ کر کے, اداروں میں بیٹھ کر کے مایوسی کی بات کی جائے تو پھر ملک کی معیشت اوپر نہیں جاتی, پھر ملک کی معیشت نیچے جاتی. جب میڈیا میں بیٹھ کے, اداروں میں بیٹھ کر کے گورنمنٹ کو کرٹیسائز, اس کو گرانے کے آپ نے خود تو گورنمنٹ میں حصہ نہیں لیا نہال ہاشمی صاحب, اس سے آپ کو تو, آپ کے اوپر تو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن جو گورنمنٹ میں آپ کے ساتھی حصے دار رہے ہیں, آپ نے ان کی بڑی زبردست قسم کی وکالت کر دی ہے, ان کو آپ نے ایگزیمپٹ کر دیا. آپ نے کہا میڈیا کا قصور تھا, ساری دنیا کا قصور تھا, لیکن جو منسٹرز تھے, جو بیٹھے ہوئے تھے, ان کا بالکل قصور نہیں تھا. بلاول بھٹو صاحب نے آج زبردست خطاب کیا ہے, لیٹس ہیو اے لک. آج انہوں نے کہا ہے کہ سب کو تنقید کا نشانہ بنایا انہوں نے, لیکن انہوں نے معیشت کے بارے میں بھی بات کی ہے. لیٹس واچ اٹ. مہنگائی کے لیے اگر دروازے پی ٹی آئی نے کھولے, جب خزانہ کا ذمہ داری ان کے پاس تھا, جب نون لیگ کے پاس خزانہ کا ذمہ داری تھا, وہ فیل ہو چکے اور پاکستان بھر میں وہ آج مہنگائی لیگ سے پکارے جا رہے ہیں. پاکستان کے عوام کو معلوم ہے کہ یہ سیاست کے شوباز ہے, کام اگر دیکھنا ہے, غریبوں کو فائدہ پہنچانا ہے تو پیپلز پارٹی کے ساتھ دینا ہے. شمیم فاروقی صاحبہ, کچھ اختلافات کی خبریں آپ کی پارٹی میں بھی آ رہی تھی. آج آپ نے ایک ڈسپلے کیا, دکھایا کہ اکٹھے ہیں سب, لیکن ایکچولی کس کو ٹارگٹ کرے ہیں آپ اس الیکشن میں؟ پی ٹی آئی کی پالیسیز کو یا پی ایل این کی پالیسیز کو, جس کا حصہ آپ بھی رہے ہیں؟ معیشت تو ایک کلیکٹیو جگہ جہاں پہ آج کھڑی ہوئی ہے, تو وہ اس کلیکٹیو 5 سال کے نتیجے میں دیکھیں گے اس کو. جی شکریہ فریہ. دیکھیے, پیپلز پارٹی کے اندرونی معاملات اس طریقے کے ہوتے ہیں کہ جہاں پر مختلف آراء سامنے آتی ہے, ہر کسی کی اپنی ایک رائے ہے, اور اس رائے کا اظہار کرنے کے لیے پارٹی کے اندر ایک جمہوری پروسیس ہے, ایک جمہوری ماحول ہے, جہاں پر بلاول بھٹو زرداری اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں, آصف علی زرداری صاحب اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں, اور مختلف لوگ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ کسی قسم کے اختلاف ہیں. سو یہ ہر بار جب وی آر سچ اے ڈیموکریٹک پارٹی کہ ہم اس کو
बड़े ओपनली और सबके सामने ये बात रखते हैं। देखिए, बिलावल भुट्टो जरदारी यंग लीडर। आपकी आवाज क्लियर नहीं आई शमीला साहबा, प्रोड्यूसर साहब जरा आवाज ठीक कीजिएगा। उनकी उम्र लगभग, उनका अपना एक एक्सपीरियंस है, उनका अपना एक फलसफा है, उनकी अपनी सियासी बसीरत है। 2 जनरेशंस और 2 जनरेशंस के अंदर एक ही मामले को डील करने के लिए मुख्तलिफ राय हो सकती है, मुख्तलिफ तरीके का हो सकता है। लेकिन आपस के मामलात तय कर लें पार्टीज, या कोई एक कलेक्टिव प्रोग्राम मिलेगा? पहले ही एलाइज की गवर्नमेंट होती है, उसमें इख्तलाफ, फिर पार्टीज के अपने अंदर इख्तलाफ। अच्छी बात है, इख्तलाफ अच्छी बात है, लेकिन मुल्क के ऊपर कंसेंसस कब होगा? वाज़े करना चाहती हूँ कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, मैं समझती हूँ कि इस मामले को इस तरीके से हल करना है, ये समझते हैं इस मामले को किसी और तरीके से हल करना है। फिर हम आपस में बैठते हैं और हम ये सोचते हैं, ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं कि व्हाट इज द बेस्ट वे फॉरवर्ड। सो व्हाट्स योर ओपिनियन कि बिलावल भुट्टो को मजीद ट्रेनिंग की जरूरत है? आज दोबारा का दूसरी जमातों में चल रहा है, फॉर्मर प्रेसिडेंट ने आज दोबारा ये बात की, चलता है 1 मैन शो चलता है, मियां साहब की पार्टी में चलता है 1 मैन शो चलता है कि बस उन्होंने कह दिया तो वो पत्थर की लकीर हो गई। नहीं, आज फिर फॉर्मर प्रेसिडेंट ने आज फिर कहा कि बिलावल भुट्टो को ट्रेनिंग की जरूरत है। पहले भी कहा, दोबारा कहा, कोई तो वजह होगी। कौन सी ट्रेनिंग अभी उनकी होनी है? ही वाज द फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। एग्जैक्टली, जब वो इस मुल्क के यंगेस्ट फॉरेन मिनिस्टर बने तो वो कोई स्कूल से ट्रेनिंग लेकर नहीं आए थे वज़ारत ख़ारजा चलाने के लिए। उनके खून में ये सियासत है। वो मोहतरमा शहीद के बेटे हैं, वो आसिफ अली सरदारी साहब के बेटे हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के नवासे हैं। उन्होंने सियासत देखी, सीखी, पैदा हुए इस घर में, पले बड़े। ये एक प्रोसेस होता है। ये कभी भी कोई उम्र ऐसी नहीं आएगी फरिया जब वो ये कहेंगे कि जी मैं सब कुछ सीख चुका हूँ। आसिफ अली सरदारी साहब ने कहा कि जी मैं तो सीख रहा हूँ, सीखा है मैंने, गलतियां भी की, भी सीखा है। आप सीख रही हैं फरिया, आप इतनी पुरानी एंकर हैं, आपको वो वक्त आ गया। मुझे 12 साल हो गए सियासत में आए हुए, आपसे मैं उस वक्त मिली थी 12 साल पहले। क्या आप आज 12 साल बाद मुझे ना मिलाएं? मेरी ना वालिदा जर्नलिस्ट, ना मेरे वालिद जर्नलिस्ट, वो अलग किस्म, मेरी स्ट्रगल बिल्कुल अलग है। तो मेरी जर्नी बिल्कुल भी, नो ऑफेंस टू डायनेस्टिक पॉलिटिक्स, बट माय जर्नी इज कंप्लीटली डिफरेंट एंड आई डोंट थिंक आई विल लाइक इट कि अगर मेरे बॉस मुझे सबके सामने आके कहें कि आपको ट्रेनिंग की जरूरत है। इन दिस केस इट्स नॉट अ फादर स्पीकिंग, इट्स हिज बॉस स्पीकिंग और इट्स हिज पार्टी कॉलीग स्पीकिंग। तो फर्क है ना वो मामला। मुझे भी नहीं अच्छा लगेगा मेरे बॉस पब्लिकली मुझे कह दें कि आपको भी ट्रेनिंग की जरूरत है, आपको भी शायद अच्छा ना लगे, बट यस वहाँ पे फादर है, रिस्पेक्ट का एलिमेंट है। ट्रेनिंग लेके नहीं आई। जब भुट्टो साहब वजीर खारजा बने थे पाकिस्तान के तो वो भी ट्रेनिंग लेके नहीं आए थे। जब जरदारी साहब सदर बने थे तो वो भी ट्रेनिंग लेके नहीं आए थे। ये लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होता है सीखने का। राइट, ये हम सीखते हैं। सो फिर व्हाई पिक वन पर्सन और उसको रोज बताएं कि आपकी ट्रेनिंग होने की अभी जरूरत है। और बाप के लिए हमेशा उसके बच्चे बच्चे ही रहते हैं, चाहे वो किसी भी उम्र के हो जाएं। सो फिर डायनेस्टिक पॉलिटिक्स को रीथिंक करें, फिर मे बी वी रीथिंक डायनेस्टिक पॉलिटिक्स। बट ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का एक फलसफा है कि वो स्टेटस को की सियासत उन्हें नहीं पसंद है। वो कहते हैं सियासत में तब्दीली आनी चाहिए, एक नई सियासत होनी चाहिए जहां सब मिलके साथ चलें, जहां पर ये सियासी इंतकामियां खत्म हो जाएं, जहां पर ये एक दूसरे के ऊपर तानाकसी खत्म हो जाए, जहां पर एक दूसरे से झगड़े खत्म हो जाएं। इस मुल्क के माशी और सियासी मामलात ऐसे हैं जहां पर कोई एक जमात तो चला ही नहीं सकती, इनको हल ही नहीं कर सकती। We all have to work together. There is no other way. और ये बात तो एक दूसरे तरीके से सदर जरदारी साहब ने भी अपने इंटरव्यू में कही कि देख मुझे नहीं लगता कि किसी को 2/3 मेजोरिटी मिलेगी, नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बनेगी जहाँ पीपल्स पार्टी को भी मिलेंगी सीटें, PMLN को भी मिलेंगी, बाकी जमातों को भी मिलेंगी। हमने साथ चलना है। पीडीएम में साथ नहीं बैठे थे क्या? बैठ गए थे ना। बात हो रही है पार्टीज के अंदर के इख्तलाफात की, और इत्तेफाक की बात यह है कि तमाम पार्टीज के अंदर ये नजर आ रहे हैं। PTI के हवाले से भी यही खबरें आती रही हैं डॉक्टर हुमायूं, और कन्फ्यूजन भी नजर आई। आज अगेन शोएब शाहीन साहब ने कहा कि कल वाली स्टेटमेंट प्रीमेच्योर थी जिसमें ये बताया गया कि गौहर खान साहब होंगे एक्टिंग चेयरमैन। उससे पहले एक दिन पहले मरवत साहब बात कर चुके,
ان کو تو میرا خیال سے بالکل ہی کسی نے اون ہی نہیں کیا. سو ایگزیکٹلی یہ جو نیچرل اختلافات ہیں یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کو ذرا بہتر طریقے سے آگے لے کے چلنا چاہیے؟ ایک آڈیو لیک بھی آ گئی ہے انفارچونیٹلی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سب سے پہلے تو فریہ جی ود ڈیو ریسپیکٹ ٹو آل دا اسپیکرز ارلیئر، میں نے بہت زیادہ میں نے جھوٹ سنا ہے. ٹھیک ہے، میں تھوڑا سا کمنٹ کرتا جاؤں گا اس پہ. اگر پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جھوٹ کو ریپلیس کر لیتے ہیں، آپ کہہ دیں کہ مجھے لگا کہ غلط بیان ہے، something like that. اچھا ٹھیک ہے نہیں ٹھیک ہے بہت زیادہ مبالغہ آرائی کی گئی. ٹھیک ہے آئی ریٹریکٹ مائی ورڈز، اس کو ایکسپینج کر کے اس کو کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اب فار ایگزامپل کہا گیا تھا کہ ہم لوگوں نے یہ کر دیا. دیکھیں یہ 16 مہینے 18 مہینے یہ کیوں آئے تھے؟ یہ اس لیے آئے تھے کہ انہوں نے کہا تھا کہ معیشت تباہ ہو گئی ہے اور ہم بچانے آئے ہیں. معیشت تباہ جب ہوئی تھی اس وقت معیشت 6.1 GDP پر تھی، اس وقت ایکسپورٹس ہائیسٹ ایور تھے 17 سال میں، اس وقت آپ کے ریمیٹنسز ہائیسٹ ایور تھے ان دا ہسٹری آف پاکستان. اس میں ہر چیز آپ کی جو لارج اسکیل انڈسٹری تھی 10.6% کے گرو کر رہی تھی. ٹھیک ہے، اچھا ان کو ایک تھا، انہوں نے کہا کہ بہت سارے IMF کے فیصلے کے ساتھ وہ کیا تھا. 2 فیصلے تھے، ایک بجلی میں 5 روپے اور ایک پیٹرول میں 10 یا 15 یا 20 روپے کا فرق تھا، اس سے زیادہ نہیں تھا. اگر ان کی کیپیسٹی ہوتی، ان کی سوچ ہوتی، اور یہ یاد رکھے یہ وہ ٹیم تھی کہ جس میں صرف میاں نواز شریف صاحب نہیں تھے، باقی سارے کے سارے وہی تھے، وہی امپورٹ کیا تھا ڈار صاحب کو، وہی سب لوگ تھے. اس سے پہلے مفتہ صاحب بھی تھے، ڈار صاحب بھی تھے، سارے لوگ تھے. اگر ان میں اتنا ہی وہ ہوتا کہ یار یہ اس میں یہ غلطی ہے تو اس غلطی کو ٹھیک کر دیتے. وہ مئی میں آئے تھے، اپریل میں آئے تھے، مئی کے اینڈ میں کہہ دیتے کہ یار یہ 20 روپے واپس لے رہے، 5 روپے واپس لے رہے، مسئلہ ٹھیک ہو. لیکن ان کو مطلب آئی ایم سوری ٹو سے، لیکن دے کوڈ ناٹ. اچھا پھر انہوں نے جھوٹ بولا، اس سال انہوں نے جھوٹ بولا کہ ان کی جو GDP گروتھ ہے 0.28% ہے. یہ انہوں نے ریکارڈ میں بتایا جون کے اس میں. ابھی پتا چلا ہے ہمیں کہ وہ 0.28 نہیں، وہ -0.17 ہے. سو دیٹ مینس دے ہیو ایون لائڈ ٹو دا پاکستانی پیپل کہ انہوں نے GDP جو تھے 0.28 پہ لے کر گئے تھے، وہ ایکچولی -0.17 ہے، اس سے بھی نیچے ہے. یہ ان کے حالات تھی. ٹھیک ہے، تو سر آپ نے بھی تبدیل کیے، ڈیلے آپ نے بھی کیا IMF کی طرف جانے کے لیے، ڈیل کا وہاں پہ مسئلہ ہوا، مہنگائی کی جو آپ سمجھے ایک اٹیک تھا وہ شروع آپ کی گورنمنٹ سے ہوا، بیچ میں کووڈ بھی آیا، جو بھی تھا ایک حکومت کو وقت تو دینا ہوتا ہے، ان کے پاس وقت کم تھا. دیکھیں اس طرح فریہ جی میں ایک بات دیتا ہوں، لیٹس کم ٹو دیٹ تھنگ. ٹھیک ہے، 2020 میں پوری دنیا میں کووڈ 2021 نے پوری دنیا کی اکانومیز کو تباہ کر دیا. اس دوران میں چند ملکوں میں سے جو بہترین ملک جس نے سروائیو کیا وہ کون سا ملک تھا؟ پاکستان تھا. یہ سارے لوگ کہتے تھے، بلاول بھٹو صاحب کہتے تھے کہ جی اگر آپ نے لاک ڈاؤن نہیں کیا تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. لیکن ایک بندہ خالی کھڑا رہا پوری دنیا میں، اس نے کہا کہ نہیں میں لاک ڈاؤن نہیں کروں گا کیونکہ یہ دہاڑی دار طبقے کو تباہ کرے گا. اس نے کہا کہ میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کروں گا. کیا ایک منٹ ہے نا، ایک منٹ ہے جائے. اس نے کہا میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کروں گا. کیوں؟ بیکاز ہی واز اسمارٹ مین. یہ تو آپ لوگوں کا ایک موقف ہے، آپ نے کیسے چلائی اکانومی، انہوں نے کیسے چلائی. ہم بات کریں پارٹی اختلافات کی، انہی کے پارٹی کے ہیں دانیال عزیز صاحب، انہوں نے اختلاف کیا. میں کوئی اختلافات نہیں، پی ٹی آئی میں اچھا پی ٹی آئی میں کوئی اختلاف نہیں ہے. کل کی کانفرنس پری میچور تھی، کیوں کہہ رہے ہیں یہ شوہر صاحب؟ ایک پرابلم دیکھیں اس طرح ہے ایک پرابلم ہوئی ہے. ٹھیک ہے، ایک پرابلم یہ ہوئی ہے کہ اس میں جب آپ کی مین لیڈرشپ نہیں ہوتی سامنے تو وہاں پہ تھوڑی سی مس کمیونیکیشنز، تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، یہ چیز ویری کامن ہے.
ٹھیک ہے. تو اس چیز کو آپ نے مارجن دینا ہے. رہی بات یہ ایز فار ایز دا پارٹی از کنسرن, جو مجھے سمجھ آ رہی ہے اور میں آئی کین سیفلی سے کہ I would represent majority of the party people, کہ وہ یہ ہے کہ جب کہہ دیا گیا ہے علی ظفر صاحب نے, who is also پارلیمانی لیڈر as of today, انہوں نے جب کہہ دیا ہے کہ کپتان نے کہہ دیا کہ گوہر صاحب جو ہیں he would be the chairman of the party, then he will be the chairman of the party. ٹھیک ہے, اس کو ووٹ پڑیں گے. اگر اس کے مقابلے میں کوئی اور کھڑا ہونا چاہتا ہے بائی آل مینس. اوکے, سو وہ ہوں گے چیئرمین پی ٹی آئی, اور 2 دسمبر کو ہونے والے الیکشن میں جو باقی عہدیداران ہیں وہ بھی آپ وکلا کو ہی دیں گے یا کہیں پہ آپ اپنے جو پرانے ساتھی ہیں وہ بھی آگے آئیں گے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں ہوگا کیا اینڈ میں, ہوگا کیا, ہمارے جو لوگ الیکشن لڑنے والے ہیں, لیٹس سے ڈاکٹر ہمایوں الیکشن لڑتا ہے لیکن ڈاکٹر ہمایوں اس وقت سین میں نہیں ہے. ڈاکٹر ہمایوں نے الیکشن کے لیے اپنے وہ کر دیا, کاغذات کر دیا. میرا کورنگ کینڈیڈیٹ موسٹ پرابلی میں, اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں کورنگ کینڈیڈیٹ اپنے کسی لائر کو کر دوں گا. کیوں؟ اگر میرے آخری وقت میں یہ لوگ پیپر وہ کرتے اور میرے بعد کوئی اور کینڈیڈیٹ ہوتا ہے, وہ بھی پولیٹیشین ہے, وہ بھی کسی فورس یا کسی پریشر یا کسی کے اندر آ سکتا ہے, تو میں اس جگہ پہ تھوڑا سا ذرا کیئرفل کروں گا. کیوں؟ مجھے پتا ہے, دیکھیں اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک اسٹریٹجک پلیسنگ کرنی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹریٹجکلی بہتر یہ ہے کہ ہم وکلا کو عہدے دیں کیونکہ وہ اس وقت جو انوائرمنٹ بنی ہوئی ہے ان کے لیے بہتر موقع ہے اس کو کانٹیسٹ کرنے کا. بعض جگہوں پہ ایز اے کورنگ کینڈیڈیٹ کر لیں. اگر میرے پیپرز ایکسیپٹ ہو جاتے ہیں, میں الیکشن لڑوں گا, دین آئی ول بی دا فرسٹ چوائس, آئی ول گو ود دس تھنگ. لیکن کورنگ کینڈیڈیٹ میں پرابلی اس طرف زیادہ کروں گا. لیکن ایک آخری کمنٹ, دیکھیں اس طرح یہ ہے, یہ پاکستان, میں ایک بریک لے لوں ڈاکٹر ہمایوں, سوری آئی ایم ریئلی سوری, پر مجھے ایک بریک ضروری لینی ہے. میں واپس آ جاتی ہوں, آپ بات مکمل کر لیجیے گا رائٹ آفٹر بریک. ویلکم بیک. پولیٹیکل اسٹریٹجی کی بات ہو رہی ہے. ڈاکٹر ہمایوں ضرور بات مکمل کر لیجیے, لیکن ساتھ ہی ساتھ آئی نو کہ آڈیو لیکس کے اوپر ہم بار بار کہتے ہیں کہ یہ غیر مناسب ہے, خاص طور پہ فیملی کی, خواتین کی, لیکن یہاں پہ معاملہ تھوڑا سا پارٹی کے حوالے سے یہ نظر آتا ہے کہ جو پی ٹی آئی چیئرمین کے مقدمات ہیں ان کا ڈیسیجن بھی فیملی نے ہی لینا ہے. سو اگر فیملی میں رفٹ ہوگی تو کیا اس کا ڈائریکٹ اثر آپ کی پارٹی پر یا پی ٹی آئی چیئرمین کے جو ابھی ہیں فیوچر پہ نہیں پڑے گا؟ دیکھیں اس طرح یہ ہے, پاکستان تحریک انصاف میں فیملی پالیٹکس کی کوئی جگہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے فیملی پالیٹکس کرنی ہے, آپ نے شروع سے کام کرنا ہے, آپ نے ٹائم دینا ہے. ہمارے یہاں پہ خونوں کے اندر پالیٹکس نہیں ہوتی. ہم لوگ محنت کر کے پالیٹکس میں جگہ بناتے ہوتے ہیں. ہم خون سے نہیں, ہم لوگ اپنی محنت سے جگہ بناتے ہیں. ہمیں وراثت میں ایک ویل کے اوپر نہیں ملتی ہے. ہوتی رہتی ہے ان کا گھریلو معاملے, ان کا وہ ہے, میرا اس سے کوئی تعلق نہیں, میں اس پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہتا. دیٹ از دیئر. آئی کین اونلی کمنٹ آن پاکستان تحریک انصاف. پاکستان تحریک انصاف کا فیملی ڈسپیوٹ سے کوئی وہ نہیں ہے. جو لائرز ہیں وہ ان کو گائیڈ کریں گے ود ریسپیکٹ ٹو دا ڈیسیژنز میکنگ, وہ ان کے کرنے لحاظ سے وہ کریں گے. ایز فار ایز پالیٹکس از کنسرن, پاکستان تحریک انصاف کی جو کمیٹی ہے, دے ول ڈیسائیڈ واٹ ایور. لیکن میں کرتا ہوں, اصل نقصان جو ہوا ہے نا, جب شرمیلا صاحبہ جب کہتی ہیں کہ بلاول صاحب جو تھے ینگسٹ وہ فورن منسٹر بنے تھے, دیکھیں And the first woman. ٹھیک ہے, میں ایک بات بتاؤں. میں ایکچولی بے نظیر بھٹو صاحبہ کی بہت ریسپیکٹ کرتا ہوں, بیکاز شی ایکچولی ڈیڈ دا ریئل اسٹرگل. شی از دی اونلی ون ہو ڈیڈ دا ریئل اسٹرگل, نو بڈی ایلس. سو آئی ریسپیکٹ ہر الاٹ. ٹھیک ہے, اچھا اب بات آ جاتی ہے, نقصان یہ ہوا ہے کہ وہ شخص وہ اسٹرگل نہیں نظر آ رہی ہے آپ کو. دیکھیں نہیں, وہ ان کو میں وہاں مانتا ہوں کہ وہ بالکل وہ ایک منٹ ہے جنا. میں نے کہا کہ بے نظیر صاحبہ جو ہے نا, انہوں نے بڑا اسٹرگل کر کے وہ کیا تھا. جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے, انہوں نے بننے کا اسٹرگل نہیں بنا. لیکن یہ میں ضرور مانتا ہوں اور یہ کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے اسٹینڈ لیا تھا, انہوں نے ڈیلے کر کے باہر نہیں بھاگے تھے. سو کریڈٹ گوز ٹو ہم, کریڈٹ گوز ٹو ایوری ون ہو اسٹینڈ ہز گراؤنڈ اینڈ ڈو ناٹ میک اینی ڈیل. اب میں بات کر دیتا ہوں, جو اصل نقصان جو کر رہے ہیں نا, وہ یہ تھا کہ جو ٹیچر ہے بلاول بھٹو صاحب کا,
पॉलिटिक्स में टीचर है और उन्हीं का खून है, वो कह रहे हैं कि यार ये इस वक्त इमेच्योर है, ये नहीं कर सकता। अब मुझे समझ नहीं आती कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर को हमने एक ऐसे बंदे को कि जो ट्रेंड ही नहीं है हम उसको कह ले, ये फॉरेन मिनिस्टर क्या इंग्लिश वाला? वैसे आप लोगों ने जो ट्रेंड बंदा सीएम पंजाब लगाया था ना सर, उसके बाद आपको तो इसके ऊपर इतराज नहीं करना चाहिए। ऑन अ लाइटर नोट, वो भी अंडर ट्रेनिंग, मैं उसका ब्लेम ले लूंगा। और अभी अंडर ट्रेनिंग बिलावल भुट्टो ने कराया है। दो लोगों को मैंने अंडर ट्रेनिंग सुना आज तक, एक गुलजार साहब थे और एक बिलावल भुट्टो। जी क्विकली फरीहा जी, तो आप ये कहना चाह रही है कि बिलावल भुट्टो और बुज़दार साहब एक ही लेवल के हैं? आप क्या कहना चाह रहे हैं? डू आई अंडरस्टैंड करेक्टली? मैं तो आपसे पूछ रही हूँ। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आई विल टेक द ब्लेम फॉर बुज़दार। People's Party should take and you would like to see Bilawal Bhutto at a higher pedestal than Buzdar साहब, ये भी I can assume that जिस तरह बात कर रहे हैं। नहीं, अगर उनकी ट्रेनिंग पूरी हो जाए ठीक है, चलें, गुड हो गए। तो पीपल्स पार्टी के फेवर की बात हो गई। शमीरा फारूकी साहब, मिसाके मईशत, आई हैव ओनली 1 minute each for you and हाशमी साहब, मिसाके मईशत में क्या प्रपोज करें आप? देखिए जी, मिसाके मईशत के अंदर हम सबको साथ मिलके तमाम सूबे के जितने भी वसाइल हैं उनको आगे लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हर चीज है, लेकिन उनको सही, उन अपॉर्चुनिटीज को सही तरीके से टैप करना, उन जो वसाइल हैं, जो जखीरे हैं, उनको सही डेवलप करना, ये पाकिस्तान में हो नहीं पाया इतने सालों में। बलूचिस्तान में देखें कितना जखीरा है, सिंध के अंदर देखें, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर देखें। बट ये मिसाके मईशत के लिए 18th अमेंडमेंट को रिस्टोर रखना जरूरी है या 18th अमेंडमेंट डिसॉल्व होकर भी हो सकता है ये मिसाके मईशत? 18th अमेंडमेंट डिसॉल्व पीपल्स पार्टी तो नहीं होने देगी। पीपल्स पार्टी ये कभी भी सूबों के हक पे डाका डरने नहीं देगी। ये 18th अमेंडमेंट में अगर ये समझते हैं कि ये सूबों से उनके वसाइल और अख्तियार गजब करके आफाक में ले जाएंगे, बिकॉज देखिए इनकी सोच आमिराना है ना, अमीरुल मोमिनीन वाली सोच है। राइट, सो अमीरुल मोमिनीन वाली सोच दोबारा, अगर माजरत वक्त को खत्म हो रहा है हाशमी साहब, ये डिक्टेटोरियल सोच या अमीरुल मोमिनीन की सोच जो कि शर्मिया साहब जिसको कह रही हैं, कहाँ से लेकर आ गए आप लोग? कैसे आपको इसको याद आ गई 18th अमेंडमेंट? और मसले कम है। मैं शर्मिला साहब के साथ निहायत अदब के साथ कहूँगा कि मेरा सख्त एहतजाज है। अमीरुल मोमिनीन एक बहुत मुतबर्रिक नाम है, इसको प्लीज़ हदफ निशाना ना बनाए। अमीरुल मोमिनीन जितना अकाउंटेबल रहा है, मादी में जो 4 अमीरुल मोमिनीन गुजरे उनका दौर दुनिया का सुनहरा दौर, ये बात ठीक है, तो अमीरुल मोमिनीन होना तो ठीक है। तो इसको अच्छा नहीं, हमने कभी कंपेयर नहीं किया, हमने कभी वैसे सिंबॉलिकली कह रही हैं। लोग थे कौन और ये क्या रियासतें थी? नहीं, सिंबॉलिकली भी हमारे देखिए मजहबी जज्बात है, इसको ठीक है, लेट्स नॉट मेक इट लाइक दैट। आपने ठीक बात की, आपको दूसरी बात जो मैं कह रहा उनका मतन कुछ और था, वो कह रही है डिक्टेटोरियल ना बने। दूसरी बात जो हम कह रहे थे आपसे वो ये है कि देखिए मिनिमम कॉमन नेशनल एजेंडे पे ही हम आगे बढ़ सकते हैं, और हम 18 अमेंडमेंट को स्ट्रेंथन कर रहे हैं, बहुत ज्यादा इसको नीचे ला रहे हैं, ट्रिकल डाउन इफेक्ट के डिवीजन पे डिस्ट्रिक्ट, यहां तक कि मुझसे अगर कोई पूछे मैं कहता हूं कि यूसी लेवल तक जाना चाहिए फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस। जिस तरह से बरतानिया का हम बहुत मिसाल देते हैं, मैं उम्मीद रखता हूं कि बिलावल साहब बरतानिया से फारिगुल तहसील है, वहां पे जो बोरो काम करता है, जो टाउन काम करता है, वो बड़ा इंडिपेंडेंट होता है। ओके, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, आई अंडरस्टैंड वेयर यू गोइंग। इस पे हम डिटेल में एक प्रोग्राम जरूर रखेंगे। अभी मेरा वक्त खत्म हो रहा है, हम ब्रेक लेंगे, लेकिन उसके बाद वी विल गो एंड सी कि भारत क्या कर रहा है राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। भारत को आलमी सतह पर एक और जगहसाई का सामना करना पड़ा है, एक बड़ा ही एम्बैरेसिंग स्कैंडल इस वक्त हम देख रहे हैं इंटरनेशनल दुनिया में। भारत माजी में सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ ही साजिशों तक महदूद नहीं रहा, लेकिन अब हमें पता चल रहा है कि साजिशें बढ़ते बढ़ते इंटरनेशनल बॉर्डर्स पर हैं, चाहे चाइना हो, कनाडा हो, और कई ममालिक तक फैल चुकी हैं। इस वक्त जो लेटेस्ट स्कैंडल है उसमें भारत का साजिशी चेहरा अमेरिका पर भी आश्कार होता नजर आ रहा है। ये सारा वाकया हुआ क्या है, ज़रा गौर से सुनिएगा। इसमें भारत का क्या हाथ था, ये कहानी हम ज़रा आपको डिटेल में सुनाने लगे हैं, सो ज़रा गौर रखिएगा इसके ऊपर। अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में
भारत ने एक अमरीकी शहरी और अलैदगी पसंद सिख रहनुमा के कत्ल का मंसूबा बनाया। ये मंसूबा भारतीय शहरी निखिल गुप्ता उर्फ निक ने बनाया, जिनको गिरफ्तार अब कर लिया गया है। ही हैज बीन अरेस्टेड। अमरीकी हुकाम के मुताबिक निखिल गुप्ता ने इस कत्ल के लिए किराए के कातिल की खिदमात ली। उस किराए के कातिल को 1 लाख अमरीकी डॉलर के एवज हासिल जो करनी थी उनकी खिदमात, वो एक पूरी उन्होंने उसकी जो रूटीन थी वो कर ली। जो इंटरेस्टिंग बात थी, जिसका भारत को अंदाज़ा नहीं था, वो हुआ ये कि अमेरिका को भारतीय साजिश का पहले से ही इल्म था। हम जानते हैं कनाडा इस हवाले से अलार्म बेल्स रेस कर चुका है। सो जिस किराए के कातिल से काम लेना था, असल में वो एक अमरीकी महकमे का खुफिया एजेंट था, यानी अंडर कवर, इसको हनी ट्रैप कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, समथिंग लाइक दैट। कत्ल की साजिश आश्कार होने पर निखिल गुप्ता को गिरफ्तार कर लिया गया, जो कि फिलहाल चेक रिपब्लिक की एक जेल में इस वक्त भी कैद है और उनकी अमेरिका मुंतकली जो है वो इस वक्त ज़ेर इल्तवा है। इल्ज़ाम साबित होने की सूरत में 19-20 साल कैद की सज़ा सुनाई जा सकती है। अमरीकी हुकाम के मुताबिक जो ये साहब है, इन्होंने मुबैना तौर पर इंडियन हुकूमत के एहलकार ने के थ्रू इनका बराह रास्त राब्ता करवाया था। जो दस्तावेज़ात आई हैं उसमें इंडियन एहलकार का नाम तो जाहिर नहीं किया गया, ना ही उन पर पर्दे जुर्म आयद की गई है। अमरीकी हुकाम ने भारतीय एहलकार और निखिल गुप्ता की होने वाली गुफ्तगू अब बाकायदा रिलीज कर दी गई है। बहुत ही डैमनिंग, बहुत ही एम्बैरसिंग, उसके ऊपर भी नजर डाल लीजिए। इस गुफ्तगू के मुताबिक प्रोसिक्यूटर 9 जून को इंडियन एहलकार ने गुप्ता को मैसेज भेजा कि भाई जी आज पेमेंट हो जाएगी, हम टीम के मुतहरिक करने वाले हैं और वह हफ्तेवार छुट्टियों पर काम कर देते हैं। गुप्ता ने अंडरकवर एजेंट को पैगाम भेजा कि दोपहर तक पार्सल मिल जाएगा। यूं इस कत्ल के लिए मुबैना तौर पर एजेंट को $15,000 की एडवांस अदायगी कर दी गई। फर्द जुर्म की दस्तावेजात में इस मुबैना अदायगी की तस्वीर भी शामिल है। गुप्ता ने इस अदायगी का इंडियन हुकूमत के एहलकार को बताया, जिसने ओके भाई जी का मैसेज भेजा। फर्द जुर्म के मुताबिक इंडियन एहलकार ने फिर दूसरे हदफ का पता भी गुप्ता को भेज दिया। गुप्ता ने मुबैना तौर पर अंडरकवर एजेंट को बताया कि कनाडा में कत्ल होने वाले निजर भी उनके अहदाफ में शामिल थे और हमारे इसके अलावा भी कई अहदाफ मौजूद हैं। निजर के कत्ल के बाद उन्होंने मुबैना तौर पर कहा कि अब मजीद इंतजार की ज़रूरत नहीं है। इंडियन एहलकार की तरफ से मुबैना तौर पर गुप्ता के साथ एक खबर शेयर की गई और कहा गया कि ये अब तरजीह है। अमरीकी प्रोसिक्यूटर के मुताबिक गुप्ता ने मुबैना तौर पर अंडरकवर एजेंट को हिदायत दी थी कि यह कत्ल अमरीका और इंडिया के दरमियान आला सतही सिफारती मुलाकातों और राब्तों के दौरान नहीं किया जाना चाहिए, यानी बाकायदा तौर पर इसकी प्लानिंग हुई। गुप्ता ने इस हिटमैन को ये भी समझाया था कि हदफ एक समाजी कारकुन है, यानी सोशल वर्कर है, जिसकी मौत के बाद मुजाहरे हो सकते हैं और इससे सियासी मामलात पैदा हो सकते हैं। प्रोसिक्यूटर्स का कहना है कि गुप्ता ने DEA के मुखबिर और अंडरकवर एजेंट को 12 बताया था कि इंडिया से उनके साथ शरीक मंसूबा साज ना सिर्फ वसाइल रखते हैं बल्कि इसकी बाकायदा निगरानी कर रहे हैं। गुप्ता ने मुबैना तौर पर कहा कि कातिल की जिंदगी इस हदफ से बदल जाएगी क्योंकि हमारे पास इससे भी बड़े काम हैं। हर महीने 2 से 3 हम ऐसे काम करते हैं। क्या हो रहा है इस वक्त, इसकी इम्प्लीकेशन क्या होगी, सफारती तौर पे क्या भारत पे कोई प्रेशर डाला जा सकेगा? ब्रिगेडियर वकार खान, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। हम ये खबर सुनते रहे, हम देखते रहे, हम कवर करते रहे कि भारत के अपने मुल्क में क्या कर रहा था माइनॉरिटीज़ के साथ, बट ये तो सीरियस चार्जेस हैं कि आप ओवरसीज़ अपने ही शहरियों को या डुअल सिटीजन्स को टारगेट करके मार रहे हैं। आई थिंक ये बड़ी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट, स्पेशली हरदीप सिंह निज्जर के मर्डर के बाद जो कनाडा में हुआ और जिसको हाईएस्ट लेवल पे उठाया गया। तो आपको याद होगा G20 में मोदी साहब अपनी 56 इंच चेस्ट चौड़ी करके बढ़ के मार रहे थे। उसके फौरन बाद UNGA का सेशन था और उसमें बड़ी जग अंसाई हुई। फिर एक और यूके में इन्होंने मर्डर किया अवतार सिंह खंडा का। बेसिकली खालिस्तान की जो तहरीक है अभी जड़ पकड़ रही है दोबारा इंडियन पंजाब में, और बट इंडियन जो सिख डायस्पोरा में बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी है। और ये जो टारगेट थे, जो रिपोर्ट आपने आई थिंक अभी डिटेल में डिस्कस की, ये गुरपतवंत सिंह पन्नू है जो सिख जस्टिस जो है उस तंजीम के चेयरमैन भी हैं और लॉयर हैं, खुद बहुत बड़े लॉयर हैं।
اور یہ نارتھ امریکہ سے آپریٹ کرتے ہیں. تو مینلی ابھی ان کو بڑی تکلیف تھی کہ ڈائسپورا میں خالصتان ریفرینڈم بہت زور پکڑ رہا ہے اور اس میں ان کی جگ ہنسائی بھی ہو رہی تھی اور خطرہ ہے کہ شاید انڈین پنجاب یا بغاوت پہ آ جائے. تو یہ تو اس کا بیک گراؤنڈ ہو گیا. ابھی آئی تھنک اس میں زیادہ جو چیز ہے وہ ماڈس اپرینڈی دیکھنے کا ہے کہ ریسرچ انالیسس ونگ اور NIA دو انڈیا کی ایجنسیاں ہیں جو بیسیکلی یہ ڈیتھ اسکواڈز اور ان کے آرڈر ڈائریکٹلی آئی تھنک رائٹ فرام پرائم منسٹر ٹریول کرتے ہیں دوول صاحب کو اور پھر یہ نیچے جو ہے پرمیٹ کرتا ہے آرڈر. تو اس پہ تھوڑا سا میں ایک روشنی بھی ڈالوں گا. اور دین آئی ول کم ٹو دا پوائنٹ کہ کس طرح ابھی اسٹیٹ جو ہے فلی انوالوڈ ہے سینڈنگ ڈیتھ اسکواڈز like in Canada and US and UK and then espionage activity دو اس ممالک کے ساتھ جن سے بلینز آف ڈالر کا یہ فائدہ اٹھاتے ہیں, جس میں لاکھوں انڈین جابز کرتے ہیں مڈل ایسٹ میں. وہاں قطر کے ساتھ انہوں نے کیا کیا تھا, اسپائناج ہے, سبورجن ہے, میرے خیال سیبوٹاج بھی کرتے ہیں. پاکستان نے یہ کیس ہمیشہ لڑا, کلبھوشن کا کیس سے پہلے آپ دیکھ لیں سری لنکا میں ثبوت ہیں جب پربھاکر مارا گیا تامل ٹائگرز کا, تو وہاں ایک کرنل صاحب تھے را کے جو آپریٹ کر رہے تھے, ساری گائیڈنس کر رہے تھے. لیکن ساؤتھ ایشینز کی نہیں سنی گئی. ابھی آئی تھنک جب ویسٹ کی دم پہ پاؤں آیا تو ابھی آئی تھنک چیزیں باہر آنا شروع ہوئی ہیں. کس حد تک, اگر مجھے اجازت دیجیے, مائیکل کوگلمین آپ جانتے ہوں گے وہ کافی نظر رکھتے ہیں ساؤتھ ایشین معاملات پر, انہوں نے اس کا کافی ڈیٹیلڈ انالیسس کیا ہے, پر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بہت زیادہ فرق پڑے گا امریکہ اور بھارت کے تعلقات پہ, کیونکہ یہ بہت پرانے تعلقات ہیں, بڑے ڈیپ روٹڈ ہیں. لیکن ہم نے دیکھا اس سے پہلے کینیڈا نے بھی آواز اٹھائی, اب امریکہ کی طرف سے بھی ان کو کوشن کیا گیا ہے, کہا ہے آئندہ ایسا نہ کریں. کہ کیا امپلیکیشنز ہوں گی؟ آئی تھنک اس کو بالکل ڈاؤن پلے بھی نہیں کر سکتے ہی, چونکہ وہ خود امریکن ہے اور وہ سمجھتے ہیں. آئی تھنک انہوں نے 5 آئیز پہ بھی بڑی بات چیت کی ہے. میرے خیال میں پہلے جو تھا ویسٹ جو اسپیشلی UK میں جب اوتار سنگھ کھنڈا کا مرڈر ہوا تو UK گورنمنٹ, چونکہ ادھر رشی سنک صاحب خود بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے خاموشی اختیار, پبلکلی یہ بات نہیں ہوتی. سو دس از دا چینج کہ کینیڈا میں کینیڈین پرائم منسٹر فرام دا فلور آف دیئر پارلیمنٹ بات کر رہے ہیں, UNGA کی وہاں پہ جہاں بھی ملاقاتیں وہاں پہ موڈی کو پبلکلی, یہ انڈیا کے ساتھ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا because they took it for granted جی کہ ہماری اتنی امپورٹنس ہے because of Indo-Pacific اور G20 and all that, اور شاید ویسٹ ہمارے بغیر نہیں رہ سکتا. لیکن I think now they have realized کہ اگر دیکھیں ان کے شہریوں کو ابھی جس طرح گرپتمن سنگھ پنو ہے یا ہردیپ سنگھ نجر, یہ they are citizens of Canada and US, تو ان کے لیے بھی I think گورنمنٹس کے لیے برداشت کرنا because the rule of law ہے کہ کس طریقے سے لوگ آئیں اور اس کے اندر پھر گورنمنٹ کی اسپانسرشپ. ابھی میں تھوڑا سا ٹائم لوں گا کہ اگر آپ دیکھیں 3 ڈپارٹمنٹس ابھی انوالو ہوئے تھے بھارت کے. اگر کینیڈا کی ایمبیسی سے را کے ایجنٹس کر رہے تھے تو اس میں دوول صاحب آ گئے, اینڈ دین کم دی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئر جو جے شنکر صاحب ساری دنیا کو لیکچر دیتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ 2 گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ صاحب, اگر 2 سینئر منسٹر انوالوڈ ہیں تو اوپر جو ہے موڈی صاحب بیٹھے ہیں, تو اس میں ڈائریکٹلی وہاں سے کمانڈ آ رہی. پھر آ جاتے ہیں کہ ملٹری انوالو ہوگی بیکاز قطر میں جس طرح ان کے 8 ایکس نیول آفیسرز کو پھانسی کی سزا اناؤنس کی گئی, تو اٹ مینس کہ ملٹری بھی انوالو. سو 3 بڑے ڈپارٹمنٹ, منسٹری آف ایکسٹرنل افیئر, NSA's آفس, اینڈ دین کمز دی ملٹری, یا کہہ لیں ان کی جو بھی ملٹری کمانڈ ہے, منسٹری آف ڈیفینس انوالو ہوئی تھی. اگر یہ کھرا پیچھے چلتا ہے جس طرح آئی تھنک ابھی امریکہ از گوئنگ ٹو ڈو اٹ, بیکاز یہ جو نکھل گپتا ہے ہو سکتا ہے کہ یہ بھی اس کا کور نیم, تو را کا جو ہے یہ 4 سے 5 لیئر میں کام کرتی ہے. پیچھے جہاں CC1 کی بات ہو رہی ہے وہ ڈیسک آفسر ہوگا, جیسے وہ دلی سے آپریٹ کرتا ہے. دین آگے نکل گپتا از ڈیفینیٹلی را کا ہی آپریٹر تھا, اور پھر جا کے اس نے اپنی طرف سے ڈیفینیٹلی ڈیتھ اسکواڈز کے لیے جو بندے ہائر کیے, ناٹ ریئلائزنگ کہ یہ ان کا جو ڈپارٹمنٹ ہے بیسیکلی ڈرگ انفورسمنٹ ایڈمنسٹریشن, وہ چونکہ ڈیل کرتے ہیں, تو اس طریقے سے انہوں نے کور میں آگے کر دی. بیکاز دے نیو اٹ کہ ہردیپ سنگھ نجر کے ساتھ ہوئے تو شاید یہ اس کو ٹریک کر رہے ہوں. اس میں جو ایک اور بات بھی کہی گئی ہے, اس میں کہا ہے کہ ہم ایسے آپریشنز کرتے رہتے ہیں, اینڈ کنسیڈرنگ کہ امریکہ کو ظاہر ٹپ آف تھا تبھی انہوں نے یہ انڈر کور آپریشن کیا. سو اٹ مینس کہ یہ اس سے لارجر اسکیل پہ اس قسم کے آپریشنز یا پلان ہوتے رہے ہیں یا ابھی بھی ہو رہے ہیں, اینڈ وی کین بلیو کہ اس سے آگاہ ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس کی اتھارٹیز بھی اور کینیڈین اتھارٹیز بھی. از دیٹ ٹرو؟ جی آئی تھنک اس میں اسپیشلی اگر 5 آئیز کی کوآرڈینیشن دیکھیں, 5 آئیز بیسیکلی جو اینگلو فون کنٹریز ہیں, لیٹس سے کینیڈا, US, دین یو ہیو UK, آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ, بیسیکلی انگلش اسپیکنگ جو ویسٹ ہے. سو ان کی 1947 سے بیسیکلی سگنل انٹیلیجنس پہ بیس تھی, اور لیٹر آن اٹ بیکیم ویری آئی وڈ سے کنیکٹڈ. اس کے اندر پھر تمام انٹیلیجنس ایجنسیاں لائک امریکہ کی میرے خیال کوئی 28 ایجنسیاں ہیں 5 آئیز کو وہ سپورٹ کرتی ہیں. تو اس لحاظ سے جتنا بھی ثبوت اکٹھا کیا, آئی تھنک اٹ از الارمنگ فار ایوری باڈی. آسٹریلیا میں بھی آواز آئی, صاف ظاہر بھی انڈین ڈائسپورا تو باہر ہے, ہر ایک کے اپنے اپنے خیالات ہیں
कनाडा का जी कि अब खालिस्तान की आप बात करें, यहाँ तो कनाडा के अगेंस्ट रेफरेंडम हुआ है टू बाइसेक्ट इट इनटू फ्रैंकोफोन एंड एंग्लोफोन। तो हम तो यहाँ इजाजत देते हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, तो हाउ कैन यू बेसिकली स्टार्ट सेंडिंग दैट डेथ स्क्वाड। तो आई थिंक अभी ये चेक इस पे लगेगा, बिकॉज अभी आप देखें कि 4 मुल्कों से जो बड़े क्लोज रहे हैं भारत के, उन पे बड़ा क्लेम था, यूएस, कनाडा, यूके और फिर कतर। यहाँ से अगर पब्लिकली आवाज आई है तो आई थिंक इट्स गोइंग टू पुट लॉट ऑफ प्रेशर। इसमें अगर ये फिर खुरा चलता है पीछे की तरफ, फर्ज करें ये निखिल गुप्ता पे ट्रेस करता है CC1 को और वहां बात चली जाती है अजीत दोवल तक, तो ये आई थिंक दिस इज वेरी वेरी सीरियस कि अगर स्टेट इन्वॉल्व है इसके अंदर, आई थिंक दे हैव लॉट ऑफ डाटा जो सामने लाया जाएगा और भारत को इस पे अकाउंटेबल होना पड़ेगा। इंटरनली भारत में पहले ही माइनॉरिटीज के हवाले से अनरेस्ट है, डेमोक्रेटिक राइट है। खालिस्तान मूवमेंट को जैसे भी देखे भारत में, उनके चैनल्स देख रही थी, वो अभी भी कहते हैं कनाडा और अमेरिका ज़्यादा इनके ऊपर क्रैक डाउन करे। आप कैसे कि किसी के ऊपर फ्री स्पीच के ऊपर कर्ब लगा सकते हैं? या तो इंडिया की डिमांड है कि उनको मार ही दिया जाए। क्या डिनाइल में है इस वक्त इंडिया इंटरनली, कंसिडरिंग के इलेक्शन भी हैं? क्या असर होगा इसका? जी विद इन इंडिया जो तो काओ बेल्ट है उसमें तो मोदी साहब को कोई इशू नहीं है, बिकॉज वहां पे तो इतनी परमिएट कर चुकी है जो हेट पे बेस्ड पॉलिटिक्स है आरएसएस की, कि वहां फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जो फ्रिंज है इंडिया का, जो नॉर्थ ईस्ट है, साउथ है, जो तीनों कॉर्नर्स है जो बेसिकली आउटसाइड काओ बेल्ट है, वहां पे डेफिनेटली रीजनल पार्टियां भी हैं। और अभी ये चीज बड़ी, आई थिंक अगर आप देखें इसके ऊपर भी बहुत ज्यादा डिबेट इंडिया में, जो लिबरल इंडिया है, अच्छा विद इन इंडिया इन्होंने लिबरल्स को भी मारा हुआ है। देयर इज अ लिस्ट ऑफ लाइक गौरी लंकेश थी, प्रोफेसर डबुलकर थे, प्रोफेसर पंसारे थे, प्रोफेसर कुलबुर्गी, दे वर लेफ्ट विंग, और कई दफा कहते थे ये नक्सलाइट्स एंड ऑल दैट, दे वर मर्डर्ड बाय सनातन संस्था जो आरएसएस की एक ऑफशूट है, और ये केसेस भी पेंडिंग। अच्छा मारने वालों में एक साध्वी प्रज्ञा ठाकर थी, यानी पार्ट ऑफ द ग्रुप, वो भी लोकसभा में बैठी हुई है, शी इज मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली, जस्ट इमेजिन। तो ये रिवॉर्ड भी करते हैं। लेकिन इंडिया इज नॉट ऑल जो काओ बेल्ट है, आई थिंक ऑलमोस्ट 60% ऑफ इंडिया इसके बाहर बैठा हुआ है, जिसमें खालिस्तान या पंजाब है, फिर ऑक्युपाइड कश्मीर का अगर आप देखते हैं वहां पे कब्जा है, साउथ में जो लेट्स से सदर्न या डिवीडिया है उसमें 5-6 रियासतें बड़ी डिफरेंट सोचती हैं। इस तरह नॉर्थ ईस्ट आपको पता है मानीपुर में जिस आग लगी है, तो ये डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी में ख्याल नहीं चल सकती। सो मोदी इज गोइंग टू हैव अ वेरी टफ टाइम। लेट्स सी कि आगे चीजें कैसे डेवलप। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स, क्या प्रेशर आएगा भारत के ऊपर? बिगिरी सब कह रहे हैं कि यकीनन आएगा। दूसरी तरफ गाजा में जुल्म की दास्तान ख़त्म नहीं हो रही। एक छोटी सी बच्ची की फुटेज हमने आपको पहले भी दिखाई थी, बहुत तकलीफ दे है वहाँ पे जो बच्चों की लाशें उठाई हैं माँ बाप ने। ये रिपोर्ट CNN ने बनाई है, हमने उसको उर्दू तर्जुमे के साथ आपको दिखा रहे हैं। तकलीफ दे है, लेकिन याद रखिए हमारे ही बहन भाई हैं, उनकी तकलीफ में हम भी तकलीफ दे हैं।